हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम जा रहे हैं अबू ताहा खादरी दरगाह। तो हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। سید ابو طه خضری درگاہ تو گائز یہاں چند مزارات بھی ہیں، تو آپ زیارت کیجئے۔ تو گائز، تو یہاں کی مسجد ہے، تو گائز ادھر جھنڈے کا دھام ہے، تو دیکھیے۔ تو گائز ابھی یہاں پینٹنگ ہونا باقی ہے۔ تو گائز زیارت ہو گئی ہے، ماشاء اللہ بہت پیاری درگاہ ہے۔ تو ہمارے چینل کو لائک کریے، شیئر کریے، سبسکرائب کریے۔ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے بائے بائے۔